अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, तिब्बे इस्लामी तिब्बे यूनानी में अरसा दराज से बहुत सी अद्वियात ऐसी हैं जिनको इस्तेमाल करते वक्त ये अंदाज़ा लगाया जाता है कि इनमें एक तरह की कुदरती निशानियां हैं जिनसे इलाज मुआवजे में मदद मिलती है। जैसा कि मगध बादाम जो है, इनकी शक्ल बादाम की गिरी, बादाम का मगज़ जो है उसकी शक्ल इंसानी आँख से मिलती है। इस वजह से ज़ोफ़ बसारत की शिकायत में बसारत को ताकत देने के लिए, बीनाई को तेज़ करने के लिए अतिब्बा हज़रात मगज़ बादाम का इस्तेमाल जो है वो तजवीज़ करते रहे हैं और इससे वाकई फ़ायदा भी होता है। मगज़ बादाम के इस्तेमाल से बीनाई बढ़ती है, नज़र तेज़ होती है। इसके अलावा सौंफ जो है, सौंफ के बीज जो हैं उनकी शक्ल जो है वो भी इंसानी आँख से मुशाबहत रखती है और इंसानी आँख से मिलती जुलती शक्ल होती है सौंफ की। तो अतिब्बा हज़रात के साथ साथ अवामन नास में भी ये एक मशहूर दवा के तौर पर सौंफ को इस्तेमाल किया जाता है ज़ोफ़ बसारत की शिकायत में, नज़र को तेज़ करने के लिए, बीनाई में इजाफा करने के लिए। इसी तरह से मगज़ अखरोट जो है उसकी शक्ल इंसानी दिमाग से मिलती जुलती है और इसी वजह से उसको एक तरह की कुदरती निशानी समझकर ज़ोफ़ दिमाग की शिकायत में दिमाग को ताकत देने के लिए मगज़ अखरोट जो है उसका इस्तेमाल किया जाता है। और वाकई अगर मगज़ अखरोट जो है उसको अगर इस्तेमाल करते रहें तो इससे याददाश्त तेज़ होती है, निस्यान भूल जाना किसी बात का, याददाश्त का अच्छा ना रहना, इस तरह की शिकायत जो हैं वो मगज़ अखरोट के इस्तेमाल से दूर होती हैं। दिमाग को ताकत मिलती है मगज़ अखरोट के इस्तेमाल से। इसी तरह और बहुत सी अद्वियात हैं जो तिब्बे यूनानी तिब्बे इस्लामी में इस्तेमाल की जाती हैं कुदरती निशानियों के तौर पर, और वो वाकई इलाज मुआवजे में उनका इस्तेमाल बहुत मुफीद और मौसर साबित होता है। इसी तरह होनियाते मनविया की कमी की शिकायत में, यानी एज़ोस्पर्मिया के मरीज़ों में सालम मिस्री और मूसली सफ़ेद वगैरह को इस्तेमाल कराया जाता है। मुरक्कबात इस तरह के इस्तेमाल कराए जाते हैं एज़ोस्पर्मिया के मरीज़ों में होनियाते मनविया की कमी की सूरत में, कि जिनमें सालम मिस्री और मूसली सफ़ेद जो हैं इनको काफ़ी ज़्यादा मिक़दार में इनको शामिल किया जाता है। जैसा कि अब जो मजून मुग़ल्लज़, लबूब कबीर वगैरह इस तरह की या मुग़ल्लज़ात जो इस्तेमाल कराए जाते हैं उनमें ज़्यादातर जो मूसली सफ़ेद या सालम मिस्री वगैरह जो हैं उनको इस्तेमाल में लाया जाता है। उनके इस्तेमाल से जो होनियाते मनविया जो हैं उनकी तादाद भी बढ़ती है। एज़ोस्पर्मिया के मरीज़ों को बहुत फ़ायदा होता है सालम मिस्री और मूसली सफ़ेद के इस्तेमाल से, और इसमें कदीम ज़माने से ही अतिब्बा हज़रात ने इसको एक कुदरती निशानी समझकर होनियाते मनविया की कमी की सूरत में इनको इस्तेमाल करवाया है।
مرکبات کی شکل میں، مفردات کی شکل میں، سالم مصری اور موصلی سفید وغیرہ کو. اور سالم مصری جو ہے وہ ہونیات منویہ کی اس میں ان کے ہیڈ کی شکل میں ہوتی ہے، اور موصلی سفید جو ہے وہ ان کی ٹیل کے مشابہ ہوتی ہے. اور ایزوسپرمیا کے مریضوں میں ہونیات منویہ کی کمی کی صورت میں اور ان میں جو نقائص پائے جاتے ہوں، ہیڈ ٹیل کی ساخت جو ہے وہ بہتر نہ ہو، تو ان صورتوں میں سالم مصری اور موصلی سفید وغیرہ جو ہیں ان کو استعمال کروایا جاتا ہے. اور قدیم زمانے سے ان کا استعمال جو ہے وہ علاج معالجے میں بکثرت ہوتا رہا ہے. اور اب بھی ان کو اگر استعمال کرایا جائے ایزوسپرمیا کے مریضوں میں یا ایسے مریضوں میں جن میں ہونیات منویہ کی کمی ہو یا ان کی شیپ ہونیات منویہ کی درست نہ ہو، ہیڈ ٹیل وغیرہ کے نقائص ہوں، تو ان میں اگر سالم مصری موصلی سفید وغیرہ کا استعمال کرایا جائے تو بہت مفید اور بہت حوصلہ افزا نتائج سامنے آتے ہیں. ایزوسپرمیا کے مریض اگر سالم مصری موصلی سفید کو بکثرت استعمال کرتے رہیں، مختلف مرکبات جن میں یہ شامل ہوں وہ اگر استعمال کرتے رہیں، تو ان کی یہ جو تکلیف جو ہے، جو پریشانی ہے، یہ جو مرض جو ہے، اس کے ازالہ میں مدد ملتی ہے. تو ناظرین، اسی طرح سے گردوں کے امراض میں ایک مشہور طبی ایک دوا ہے، ایک مرکب ہے مروسیا. اس میں جو بلاوے جو ہیں، بلاوے جو ایک طرح کا پھل ہی ہے، وہ انصار سٹور سے آسانی سے مل جاتا ہے، ان کو اس میں مروسیا کی تیاری میں استعمال کیا جاتا ہے. اور بلاوے جو ہیں ان کی شکل جو ہے وہ گردوں کے مشابہ ہوتی ہے، یعنی اس میں جیسے گردوں کے اوپر جو ایک سطح ہوتی ہے اوپر والی جو ہے جس نے گردوں کو ڈھانپ کر رکھا ہوتا ہے، اس طرح کی شکل جو ہے وہ بلاووں کی ہوتی ہے. یعنی ایک اوپر اس کے ایک غلاف سا بنا ہوتا ہے تھوڑا سا، اور ایک وہ پھل جو ہے اس کا وہ گردوں سے مشابہت رکھتا ہے، اور اسی وجہ سے اس کو گردوں کے امراض میں پتھری وغیرہ یا گردوں کی سوزش یا اور گردوں کے جو امراض ہیں ان میں اس کو بڑی کامیابی سے استعمال کرایا جاتا ہے. اور بہت مفید ایک نسخہ ہے، ایک مرکب ہے طب یونانی، طب اسلامی میں مروسیا کا، اس میں ملاووں کو استعمال کیا جاتا ہے. تو ناظرین، اسی طرح سے بہت سی ادویات ایسی ہیں جن کو قدرتی نشانیوں کے طور پر علاج معالجے میں جن سے مدد لی جاتی ہے، اور وہ فائدہ بھی دیتی ہیں. بہت حد تک وہ یعنی کافی حد تک وہ اپنا حوصلہ افزا اپنا رزلٹ دیتی ہیں، فائدہ دیتی ہیں، امراض کے ازالہ میں مدد دیتی ہیں. تو ناظرین، یہ سونف، بادام انسانی آنکھ کے امراض کے ازالہ کے لیے، ضعف بصارت کے مریضوں میں بینائی بڑھانے کے لیے ان کو استعمال کیا جاتا رہا ہے، اور اب بھی لوگ کرتے ہیں ان کو استعمال، اور ان سے فائدہ بھی ہوتا ہے. تو موصلی سفید، سالم مصری وغیرہ وہ بھی اطباء حضرات بکثرت استعمال کرتے ہیں ہونیات منویہ کی کمی کی صورت میں، ایزوسپرمیا کے مریضوں میں، تو ان سے بہت اچھا ان کا رزلٹ ملتا ہے، بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے علاج معالجے میں. تو اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں، اس چینل کو سبسکرائب کریں.